साहबा कहते हैं या रसूलल्लाह क्या अल्लाह का दीदार कर पाएंगे। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل تظنون في رؤيه القمر ليله البدر کیا چاندی کا چاند دیکھنے میں تم کو کوئی زحمت ہوتی ہے؟ قالوا لا صحابہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ نہیں چاندی کا چاند جو ہوتا ہے بڑا شاف و شفاف ہوتا ہے بڑا خوبصورت ہوتا ہے بڑی آرام سے اس کو دیکھا جاتا ہے اور دیکھتے وقت کی تکلیف نہیں ہوتی کوئی زحمت نہیں ہوتی تو حضور فرماتے ہیں میرے صحابہ کیا تم चांदी का चांद देखते हो तो उनकी जहमत होती है कोई तकलीफ होती है? कालूला या रसूल अल्लाह अल्लाह के रसूल कोई जहमत नहीं होती है। قال ان كنا تدارون في رؤيتي تلك الساعه اے میرے صحابہ اس وقت جب تم اللہ تعالیٰ کو دیکھو گے تمہیں کوئی زحمت نہ ہوگی تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ اب نبی نے جواب دیا اب نبی آگے کی فکریہ بتا رہے یعنی ثم یتوارا جب اللہ تعالیٰ دوبارہ امتحان دے گا اور جب بندے کہیں گے کہ اللہ ہمارا رب ہے اللہ ہمارا رب ہے اللہ ہمارا رب ہے ہم یہاں سے ہٹیں گے نہیں جب تک ہم اپنے اللہ کا دیدار نہیں کر لیں گے تو پھر صحابہ نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ اللہ کو ہم کیسے دیں گے تو نبی نے جواب دیا نبی جواب دینے کے بعد پھر آگے کا مقام یعنی آگے کی پھر لیجیے بتاتے ہیں قال یعنی هل تدارون في رؤية القمر قال انكم لا تدارون في رؤية القمر ليلة البدر قالوا لا قال يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللہ کے نبی فرماتے ہیں ثم يتوارى کہ اللہ تعالی اپنے آپ کو چھپا دے گا ولیو پھر اللہ تعالی اپنے آپ کو دوبارہ ظاہر فرمائے گا ایوحدثون نفسا پھر اللہ تعالی اپنے آپ کا یعنی اپنے کا جان والا اللہ تعالی اپنے نفس کا یعنی اپنے آپ کو اپنے آپ کا تعارف کرائے گا۔ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت فیضان صحابہ کرام فیضان صحابہ کرام فیضان اولیاء کرام فیضان اولیاء کرام حضرت مولانا عارف قریشی صاحب قبلہ حضرت مولانا عارف قریشی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تشریف رکھیں ماشاءاللہ ابھی چند مہینوں کے اندر قدرت پانے والے یہ میرے چھوٹے بھائی ہیں دوہرے کے ہیں حضرت مولانا عارف صاحب قبلہ اور میری گزارش یہ ہے کہ یہ عزیز کا جو قدم ہے اور ایک بات اگر ہے کہ مولانا صاحب کو سن بھی جائیں گے آپ ٹھیک ہے اچھا بیان ہوتا ہے ماشاء اللہ نئے انداز میں بیان ہوگا اور آپ جب سنیں گے تو آپ کو خوشی ہوگی ذرا خوشی پڑھو بولتی رہی در بولتا رہا زنجیر بولتی رہی در بولتا رہا لوٹے تو امہانی کا گھر بولتا رہا اے حضور سر عرش بار بار کہ آئے گئے حضور سر عرش بار بار آئے گئے حضور سر عرش بار بار سدرہ پہ جبرائیل کا پر بولتا رہا پتھرا گئے یزید کے سب لشکروں سے باپ پتھرا گئے یزید کے سب لشکروں سے باپ نیزے پہ جب حسین کا سر بولتا زندہ باد زندہ باد۔ حضور فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ بندوں سے امتحان لے گا تو فارغ کے معبودوں کے پیچھے چلے جائیں گے مسلمان ان سے بار بار اللہ تعالیٰ پوچھے گا تو وہ ایک ہی جواب دیں گے کہ اللہ ہمارا رب ہے اللہ ہمارا رب ہے۔ دوسری مرتبہ اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو پھر چھپائے گا پھر اپنے جلوے کو ظاہر فرمائے گا فَيُعَرِّفُهُمْ نَفْسًا پھر اللہ تعالیٰ اپنا تعارف کرائے گا صادق کتنے پیسے لے فَيَقُولُ اللہ تعالیٰ فرمائے گا مَا رَبُّكُمْ مَا رَبُّ سُبْحَانَ اللہ اللہ فرمائے گا میں تمہارا رب ہوں فَتَّبِعُونِي میرے پیچھے پیچھے چلو میری اتباع کرو فَيَقُولُ الْمُسْلِمُونَ جب بندے یہ سنیں گے تو تمام کے تمام بندے کھڑے ہو جائیں گے ایسے گزریں گے ایسے گزریں گے کہ جیسا کہ تیز رفتار گھوڑے گزرا کرتے ہیں۔ اچھا جس
बंदे का जैसा अमल यानी जैसे अमल होंगे, कोई तेज यानी बिजली की तरह भी यहाँ है, फिर वहां पर कोई तेज रफ्तार घोड़ों की तरह, यानी जैसा जिसका अमल होगा वैसे ही उस पर से गुजरेगा। तो बंदे गुजरेंगे और उनकी जबान पे जारी होगा सल्लम, या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा, या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह ताला में से गिरोह को जहन्नम में डालेगा, तो यूं कहा और कहा जाएगा हलिम लाती जहन्नम से कहेगा क्या तू भर गई, यानी एक गिरोह को अल्लाह ताला जहन्नम में डाल करके फयू कहा हलिम लाती अल्लाह ताला कहेगा क्या तू भर गई, मजीद जहन्नम कहेगी मुझे और ज्यादा चाहिए। यानी फिर अल्लाह ताला एक जराए वाला अल्लाह ताला और निकालेगा, फिर फरमाएगा यूं हाल हलिम लाती क्या तू भर गई जहन्नम।